صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم درود پڑھنا سلام پڑھنا ہر ایک پل ان کا نام پڑھنا سبحان اللہ سلام پڑھنا ہر ایک پل ان کا نام پڑھنا جو عرض کرنا انہی سے کرنا جو عرض کرنا انہی سے کرنا سکھایا رب نے ہمیں یہی ہے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی ہے میں اس کرم کے کہاں تھا قابل میں اس کرم کے کہاں قابل حضور کی بندہ پروری ہے ظاہر نظرات ایک اعلان پہ دھیان دیں جس کو جہاں جگہ ملے وہ وہاں بیٹھ جائیں بس اب کچھ ہی دیر میں خدمت شریف شروع ہونے والی ہے جو حضرات کو جہاں جگہ ملے وہاں برائے کرم وہ بیٹھ جائیں بس اب کچھ ہی دیر میں کل شریف کی خدمت شریف شروع ہونے والی ہے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ مولا یا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا یا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمين تذكري جيران بيدي سلامي ما ججت دم انظر من مقلت بدمي مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد القونين وثقلين والفري قيني من عربي ومن أجمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسي الكرم مولاي صلي سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله ایک سب مل کے پڑھئے حسبي اور بلند سبحان الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله تیرے صدقے میں آقا سارے جہان دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا کر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری موٹی میں ہے کیا سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری موٹی میں کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا موٹی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سرور دی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے اس پر سینے پر رکھا پتھر لب پر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ ماں عائشہ نے جب پوچھا بابا یہ تو بولو ذرا یکسو تکتے رہتے ہو چہرہ مولا علی کا ماں عائشہ نے جب پوچھا بابا یہ تو بولو ذرا یکسو تکتے رہتے ہو
چہرہ مولا علی کا صدیق اکبر نے یہ کہا قول ہے پیارے آقا آقا ان کو تک نہ عبادت ہے لا الہ الا اللہ حق حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ آقا کا وہ یار غنی ہے دلدار بڑا ہی سخی جس کو دیا بھر بھر کے دیا خالی نہ آیا کوئی کبھی آقا کا وہ یار غنی ہے دلدار بڑا ہی سخی جس کو دیا بھر بھر کے دیا خالی نہ آیا کوئی کبھی ذوالنورین لقب جس کا شرم و حیا جس کا گہنا سب کرتے ہیں ادب جس کا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ پیارے نبی نے جب یہ کہا من کن تو مولا ہے علی پیارے نبی نے جب یہ کہا من کن تو مولا ہے علی میں جس کا مولا ہوں اس کا مولا میرا علی پیارے نبی نے جب یہ کہا من کن تو مولا ہے علی جس کا مولا ہوں اس کا مولا میرا علی جیسے سنا فرمان نبی صدیق اکبر نے یہ کہا تم ہو علی میرے مولا لا الہ الا اللہ حق حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ آقا محمد مولا علی فاطمہ زہرا حسین و حسن آقا محمد مولا علی فاطمہ زہرا حسین و حسن چلتا نظام یہ دنیا کا فضل رب اور پنجتن آقا محمد مولا علی فاطمہ زہرا حسین و حسن چلتا نظام اس دنیا کا فضل رب اور پنجتن کھاتے پیتے جیتے ہیں دونوں جا
جہاں والے ان کا مولا کرم ہے یہ تیرا لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ داور کل اے رب الا صدقہ ذات محمد کا داور کل اے رب الا صدقہ ذات محمد کا داور کل اے رب الا صدقہ ذات محمد کا جاری رہے تارا سے جزا فیضان عبدالرحمن کا حسب رب جل اللہ ما فی قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ ما فی قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ ما فی قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم ذرے چھڑ کر تیری تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے ذرے چھڑ کر تیری پیزاروں کے میرے آقا کا وہ در ہے جس پر میرے آقا کا وہ در ہے جس پر ماتے گھس جاتے میرے آقا کا وہ در ہے جس پر ماتے گس جاتے ہیں سرداروں کے ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے میرے عیسیٰ تیرے صدقے جاؤں میرے عیسیٰ تیرے صدقے جاؤں تورے بے تور ہے بیماروں کے صدق و عدل و کرم ہمت میں صدق و عدل و کرم
فرما ہمت میں صدیق کی صداقت سبحان اللہ فاروق کی عدالت سبحان اللہ عثمان کی سخاوت سبحان اللہ حیدر کی شجاعت سبحان اللہ صدق و عدل و کرم ہمت میں صدق و عدل و کرم ہمت میں چار سو شہر ہے ان چاروں کے چار سو شہر ہے ان چاروں کے بہر تسلیم علی میدان میں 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 سر جھوکے رہتے ہیں تلواروں کے سر جھوکے رہتے ہیں تلواروں کے زلے جڑ کر تیری کیسے آقا کا بندہ ہو رضا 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 بولے بھالے میری سرکاروں کے بولے بالے میرے سرکاروں کے زلے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے عبدالرحمٰن کا یہ در ہے جس پر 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 ماتے گھس جاتے ہیں سرداروں کے ماتے گھس جاتے ہیں سرداروں کے زلے جڑ کر تیری پیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے شاہ مردہ شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار کبھی دیوار ہلتی ہے تو کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر اب بھی خیبر تمہیں تو نام جپو علی علی کا علی سے ہوا بستا علی علی میرے مولا علی علی میرے مولا کوئی یار نہ میں تو نام جپو علی علی کا علی سے ہوا بستا علی علی میرے مولا علی علی میرے مولا کوئی یار نہ میں تو نہ جپو علی علی کا میرے مولا علی ہے پیارے رسول کے پیارے رسول کے داماد مصطفیٰ ہے شوہر بطول کے شوہر بطول کے علی مولا داماد مصطفیٰ ہے شوہر بطول کے رتبہ دنیا میں نہ پایا رتبہ میں نہ پایا کوئی یار نام ہے تو نام مولا کے چاہنے والے اہل سنت جنتی اہل سنت جنتی پانچ نعرے پنجتن کے ایک نعرہ حیدری ایک نعرہ حیدری علی مولا پانچ نعرے پنجتن کے ایک نعرہ حیدری نعروں میں ایسا نعرہ نہ
ناروں میں ایسا نعرہ کوئی اور نام ہے تو نام جب ہوتا ہے کب کسی کا کنبہ حسنین سا کنبہ حسنین سا بیٹی ہو زینب جیسی بیٹا حسین سا بیٹا حسین سا علی مولا بیٹی ہو زینب جیسی بیٹا حسین سا کنبوں میں ایسا کنبہ کنبوں میں با کوئی اور نام ہے تو نام جپو ہے جس نے امت کے خاطر سب کچھ لٹوا دیا سب کچھ لٹوا دیا کربل میں سجدہ کر کے سر بھی کٹوا دیا سر بھی کٹوا دیا علی مولا کربل میں سجدہ کر کے سر بھی کٹوا دیا سجدوں میں ایسا سجدہ کوئی اور نام ہے تو نام جپو علی ہر دم جس کا وظیفہ مولا کا نام ہے مولا کا نام ہے ہم سب عبدالرحمٰن کے در کے غلام ہے در کے غلام ہے ہر دم جس کا وظیفہ مولا کا نام ہے مولا کا نام ہے ہم سب عبدالرحمٰن کے در کے غلام ہے در کے غلام ہے علی مولا ہم سب عبدالرحمٰن کے ہم سب عبدالرحمٰن کے ہم سب عبدالرحمٰن کے در کے غلام ہے بابا ہے ایسا ہمارا بابا ہے ایسا ہمارا داتا ہے ایسا ہمارا آتا ہے ایسا ہمارا کوئی اور نام ہے تو نام جپو علی علی کا علی سے ہوا بستا علی میرے مولا علی میرے مولا کوئی اور نام ہے تو نام جپو علی غوث اعظم بم نے بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ امام امداد کن اج بندے غم آزاد کن در دینو دنیا شاد کن در دینو دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن اج بندے غم آزاد کن در دینو دنیا شاد کن در دینو دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن کھیلا میرے دل کی کلی غوث اعظم کھیلا میرے دل کی کلی غوث اعظم میٹا قلبی کی بے کلی غوث اعظم امداد کن از بندے غم آزاد کن در دینو دنیا شاد کن در دینو دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن
امداد کو میری روزی مجھے کو عطا کر دے یا کا تیرے در سے دنیا نے لی غوث اعظم صدا میں یہاں گر نہ دوں تو کہاں تو کہیں اور بھی ہے چلی غوث اعظم نکالا ہے پہلے تو ڈوبے ہو وہ کو اور اب ڈوبے تو کو بچا اعظم حسین اور حسن پھول باغ نبی کے اسی باغ کا تو ہے پھل غوث اعظم تیرے ہوتے ہمیں پر ستم ڈھائے دشمن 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 ستم ہے ستم ہے ستم غوث اعظم امداد کو امداد کن از بند غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن تیرا مرتبہ اعلیٰ کیوں ہونا مولا تو ہے ابن مولا علی غوث اعظم یہ دل یہ زیگر ہے یہ آنکھ یہ سر ہے جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم ملی عبدالرحمٰن کی چوکٹ یہ پیاری ملی عبدالرحمٰن کی چوکٹ یہ پیاری ہے پیاری ہے پیاری یہ چوکٹ ہے پیاری یہ بھی تو ہے تیرا کرم غوث اعظم امداد امداد اس بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کہے کسے جا کر حسن اپنے دل کی سنے کون تیرے سیوا غوث اعظم امداد کن امداد اج بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد تو بڑا غریب نوازی ہے تو بڑا غریب نواز ہے یا کو جائے ہند یا کو جائے ہند ولی تو ولی ہند ہے پر ملا تو ولی تیرے در کے ہم بھی
فقیر ہے تیرے در کے ہم بھی فقیر ہے یا غریب نواز تیرے در کے ہم بھی فقیر ہے عطا رسول تیرے در کے ہم بھی فقیر ہے دیہا میں بھی صدقہ حسین کا یا کھا جائے ہند الولی کھا جائے ہند میرا بگڑا بات سوار دو میرا بگڑا بات سوار دو میرے خواجہ مرد کو نواز دو میرے خواجہ سب کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے یا آ جائے ہند الولی آ جائے ہند مجھے مولا علی کا صدقہ دو ابھی خالی ہے دامن میرا ابھی خالی ہے دامن میرا میرے خواجہ سب پہ کرم کرو میرے خواجہ سب پہ کرم کرو کرم کرو عطا رسول میرے خواجہ سب پہ کرم کرو تمہیں عبدالرحمان کا واسطہ یا پا جائے ہند الولی مفلس و بے نوا سمجھتے ہیں یا سید حاجی عبد الرحمان شاہ بابا مفلس و بے نوا سمجھتے ہیں کیا کہوں یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں تیرے ہوتے ہوئے یا سید حاجی عبد الرحمان شاہ بابا تیرے ہوتے ہوئے یہ لوگ مجھ کو بے آسرا سمجھتے ہیں گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا یا سید حاجی عبد الرحمان شاہ بابا کرم میں ہو شاہ عبدالرحمان کرم میں ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان اپنے چاہن والوں کو دو اپنے چاہن والوں کو دو مولا علی کا دان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان مدینے میں ہے جلوہ فرما دونوں عالم کے مختار نجف شریف میں جلوہ فرما مولا علی شیر خدا مولا علی شیر خدا جنت البقیع میں جلوہ فرما ہے خاتون جنت امام حسن کا روزہ بھی ہاں جنت البقیع میں ہے جنت البقیع میں ہے کربلا کی دھرتی پر ہے آقا ہمارے امام حسین آقا ہمارے امام حسین ان سب کی چوکھٹ کا اتارا ان سب کی چوکھٹ کا اتارا پنجتن کی چوکھٹ کا اتارا کر دو عطا سلطان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان
مہمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان ابو بکر عمر عثمان علی کے عشق کے صدقے میں سن لو عشق کے صدقے میں سن لو حضرت بلال حبشی جیسی غلامی کر دو عطا سرکار غلامی کر دو عطا خواجہ اویس قرنی جیسا عشق ہو ہم کو عطا جیسا عشق ہو ہم کو عطا امیر حمزہ کا صدقہ امیر حمزہ کا صدقہ سید و شہدا کا صدقہ کر دو عطا سلطان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان عبدالرحمن شاہ تمہاری شان بے مثال ہے شان بے مثال ہے چوکی پر بیٹھک تمہاری کتنی شاندار ہے کتنی شاندار ہے بخار میں کیلا کھلایا یہ تو کرامت وارے وا یہ تو کرامت وارے وا کوئلے کو سونا بنایا یہ بھی کرامت وارے وا یہ بھی کرامت وارے وا ایسے ڈے پلا کر بچے کو ہوش ملانا وارے وا ہوش ملانا وارے وا پچھڑوں کو ایک پل میں ملانا یہ بھی کرامت وارے وا یہ بھی کرامت وارے وا مولا علی کے در کا ادب مولا علی کے در کا ادب مولا علی کے در کا ادب کیا خوب کیا سلطان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان سید محبوبی تمہارے در کا قطع ہے عبدالرحمان رضوی رفیق کے دل کی صدا اب تو سن لو میرے شاہ خاتم کو بھی کر دو عطا تم چشتی گھرانے کا صدقہ رضوی کی قسمت کا ستارہ ہم سب کی قسمت کا ستارہ ہم سب کی قسمت کا ستارہ چمکا دو سلطان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان کرم ہو شاہ عبدالرحمان تو میری دنیا ہے میرا عقبا ہے میرا کعبہ میری جنت ہے نسبت ہے نسبت ہے مجھے عبدالرحمان سے نسبت ہے نسبت ہے نسبت ہے مجھے عبدالرحمان سے نسبت نسبت کا یہ صدقہ ہے نسبت کی کرامت ہے کعبہ ہے میرے دل میں آنکھوں میں مدینہ ہے نسبت ہے مجھے عبدالرحمان سے نسبت ہے نسبت ہے نسبت ہے مجھے عبدالرحمان سے نسبت ہے ایمان کی موجیں دیکھی ہیں اور نور کے دھارے دیکھے ہیں عبدالرحمان کی نگری میں ہم نے اجمیر کے نظارے دیکھے ہیں جب ڈوبنے والوں نے تم کو مشکل میں پکارا یا بابا طوفان جھکایا ہے سر
کو اور موجون کنارے دیکھے ہیں نسبت ہے نسبت ہے مجھے عبدالرحمن سے نسبت ہے نسبت ہے مجھے عبدالرحمن سے یاد آئے عبدالرحمن شاہ کی کوئی میرے دل سے پوچھے یہ ادا ہے عبدالرحمن شاہ کی کوئی میرے دل سے پوچھے وہی آ گئی مدد کو وہی آ گئی مدد کو ان جب جہاں پکارا تیرے در کی بھی پر ہے میرا آج تک گزارا بھی مل گیا تصدق کبھی مل گیا اتارا میرے ناز سہنے والے میری لاج رکھنے والے میری ناز سہنے والے یا سید حاجی عبدالرحمن شاہ بابا میری لاج رکھنے والے ہے فقط تیری محبت ہے فقط تیری محبت میرے چیش کا سہارا تیرے در کی بھی کے پرے ہے نہ دیا کسی نے بابا مجھے وقت غم سہارا نہ دیا کسی نے بابا مجھے وقت غم سہارا میں کہاں نہ بھٹکا میں کہاں نہ بھٹکا میں کہاں پکارا تیرے در کی بھی کے پرے ہے میرا آج تک گزارا کبھی مل گیا تصدق کبھی مل گیا اتارا تیرے در کی بھی باقی شیشی کرم آتا ہے باقی شیشی کرم آتا ہے عبدالرحمان کی گلی میں باقی شیشی کرم آتا ہے عبدالرحمان کی گلی میں ہر در دوا ہے ہر در کی دوا ہے عبدالرحمان کی گلی میں دنیا آخرت کی ہر شے یہیں سے پائی دنیا آخرت کی ہر شے یہیں سے پائی جو مانگا مل گیا ہے جو مانگا مل گیا ہے عبدالرحمان کی گلی میں جو مانگا مل گیا ہے عبدالرحمان کی گلی میں مولا ملتا ہے ہر گدا کو مولا علی کا صدقہ ملتا ہے ہر گدا کو جاری یہ
سلسلہ ہے جاری یہ سلسلہ ہے عبدالرحمن کی گلی میں جاری یہ سلسلہ ہے عبدالرحمن کی گلی میں اور بابا مجھے سنبھالو جیسا بھی ہو نبھالو بابا مجھے سنبھالو جیسا بھی ہو نبھالو میری یہی صدا ہے میری یہی صدا ہے رحمان کی گلی میں سید محبوب تو نے کیسا نصیب پایا سید محبوب تو نے کیسا نصیب پایا تو آ کے کھو گیا ہے تو آ کے کھو گیا ہے عبدالرحمان کی گلی میں تو بابا خوب سجا تورا انگنا بابا خوب سجا تورا انگنا بابا خوب سجا تورا انگنا خواجہ معین الدین کا صدقہ خواجہ معین الدین کا صدقہ سب کی چندریا رنگنا بابا خوب سجا تورا انگنا بابا خوب سجا خواجہ معین الدین کا صدقہ سب کی چندریا رنگنا بابا خوب سجا تورا انگنا بابا رحمت در پارے برس رہی ہے میں قربان تمہارے بابا میں بابا آج تورے در بار میں بابا کیسی چڑی ہے رنگ ہاں جو حضرات کے پاس عطر ہو اپنی جگہ پر بیٹھ کر عطر کو آگے دے دے جو حضرات کے پاس عطر ہو وہ اپنی جگہ پر بیٹھ کے خالی عطر آگے دے دے جتنے ولی اب دال کلندر شادی پہ توری آئے بابا شادی پہ توری آئے خواجہ عثمان ساتھ ہے آئے خواجہ مہندی لائے بابا کتب بھی صحرا لائے خواجہ کتب بھی صحرا لائے یا مدنی بھی صحرا لائے یا مدنی بھی صحرا لائے مولانا فقر بھی صحرا
لائے غوث پیا آئے انگنا بابا پھول سجا تورا انگنا بابا خوب سجا تو ہمیں پر خواجا معین کے پیارے آج کرم فرماؤ بابا آج کرم فرماؤ داتا گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا گر تم نہ سنو گے تو ہماری کون سنے گا آج کرم فرماؤ ظاہری نظرات فاتحہ شروع ہونے جا رہا ہے اور ایک ضروری اعلان ٹرسٹ کی جانب سے یہ اطلاع دی جاتی ہے اور محتبانہ گزارش ہے ظاہری نظرات سے کہ کوئی بھی خواتین کی طرف پانی نہ اڑائیں ظاہری نظرات سے گزارش ہے کہ جہاں عورتیں بیٹھی ہیں وہاں کوئی بھی پانی نہ اڑائیں اور درگاہ میں صرف خدام حضرات جو خادم ہیں وہی پانی اڑائیں گے یہ ایک ٹرسٹ کی جانب سے آپ کو محتبانہ گزارش کی جاتی ہے کہ دربار میں پانی صرف خادم حضرات اڑائیں گے اور عورتوں کی جانب کوئی بھی پانی نہ اڑائیں بس اب کچھ ہی دیر میں فاتحہ شروع ہونے جا رہا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان
فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فروش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاحتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم أنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم فكل شيء أحصيناه في إمام مبين
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعموا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم هم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم فامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين
وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي لها إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر قاسيا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلوا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم سَاقَطَ
صفات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أحدا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به عليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به عليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء مائين الله ربنا رب العالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناص الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله نشهد نبينا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم سلاما وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم بلغ الألى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جن وخصاله صلوا عليه وآله أسمراء خشنجي حق سبحانه تعالى جل جلاله وأما نواله وأزمى برحانه هذا السرور كائنات قاسئ خلاصئ موجودات حضرت محمد مصطفى محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بروح باك مقدس المطهر المنور ومأطر أمير المؤمنين هذا سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى بروح باك مقدس المطهر المنور ومأطر أمير المؤمنين هذا سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى بروح باك مقدس متاحر منبر ومعطر أمير المؤمنين هذا سيدنا عثمان ابن عفان جامع القرآن رضي الله تعالى بروح باك مقدس متاحر منبر ومعطر أمير المؤمنين هذا سيدنا علي ابن أبو طالب كرم الله وجهه رضي الله تعالى بروح باك مقدس ومتاحر منبر ومعطر حضر سيدنا جناب امام حسن مجتبى وحضر سيدنا جناب امام حسين شهيد كربلاء وجميع شهداء دشت كربلاء وحضر بيبي فاطمة الزهراء وحضر بيبي قتيت الكبرى وحضر بيبي عائشة صديقة أشرى مبشرة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين بروح پاک مقدس مطهر منور ومعطر حضرت پیران پیر دستگیر غوث سمدانی قدر ربانی معشوق حقانی سید و سادات حضرت سید عبدالقادر شیخ میرا محی الدین جیلانی و جیلانی البغدادی قدس الله سره بروح پاک مقدس مطهر منور ومعطر خواجه قاجگان خواجه هند الولی عطای رسول حضر خواجه معین الدین چشتی حسن الحسینی سنجری ثم اجمیری قدس الله سره بروح باک مقدس متاحر منور معطر شاه من سلطان من حضرت سید حاشی عبدالرحمن شاه بابا قادری قدس الله سره بروح باك مقدس متاحر منبر ومعطر وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأنبياء والأولياء الشهداء والصالحين جميع أمة محمد أجمعين قد أعادم تأييدا أسفال حضرت محمد مصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل وسلم على رسول السيد السند المعظم المكرم الممجد النبي العربي القريش الهاشمي زمزم التهامي سيد السادات العرب والاجم
وإمام الطيبة والحرم مولانا ومولى العالمين إمام الحرمين صاحب الهجرتين مكمل علوم الأولين والآخرين سيدنا وشفيعنا ومولانا ووسيلتنا محمد وعلى آله الكرام خيرة وأصحابه العظام البردة الذين بايعوا نبينا تحت الشجرة رضوان الله تعالى لمجمعين خداوندا مالک بادشاہا کریمہ کارسازا بندہ نوازا پروردگارا ہمارے مالک ہمارے سردار ہمارے بادشاہ آج کی اس مقدس رات میں جو تیرے پیارے ولی کی کل کی رات ہے ہم تیرے بلائے پہ آئے ہیں تو نے ہمیں دیکھا ہم نے تیرے حکم کی قدر نہیں کی مولا تو نے ہمیں دیکھا ہم جو کہتے تھے وہ کرتے نہیں تھے باری تعالیٰ تو نے ہمیں دیکھا ہم نے تیری نعمتوں کا شکر ادا نہیں کیا باری تعالیٰ تو نے ہمیں دیکھا کہ ہم تیری نیکوں کی مجلسوں میں نہیں گئے ہم نے دنیا کی شہوتوں لذتوں ہرس و لالچ میں پھنس گئے ہم نے دنیا کو بت بنا کر اپنے دلوں میں سجا لیا مولا ہم جو تھے وہ ہیں وَأَيْنَ سِتْرُكَ الْجَمِيلُ وَأَيْنَ عَفْوُكَ الْجَلِيلُ وَأَيْنَ فَرَجُكَ الْغَيْرُ وَأَيْنَ غِيَاسُكَ السَّرِيرُ باری تعالیٰ ہم تو وہی بندے ہیں نافرمان ہے مگر تیری بہترین پردہ پوشی کہاں ہے تیری بہترین عفو درگزر کہاں ہے تیری ہماری شہرت سے بھی قریب رحمت و کشائش کہاں ہے تیری ہمارے گناہوں سے بھی بڑھ کر فریاد رسی کرنے کی عادت کہاں ہے باری تعالیٰ اپنی مہربانی سے ہمیں مفلسوں سے کوتاہیوں سے نافرمانیوں سے نکال دے مولا نافرمانیوں سے نکال دے مولا یا الہ العالمین ہم نفس امارہ کی چنگل میں قید ہے دنیا کی شہوتوں میں قید ہے شیطان کی زنجیروں میں قید ہے تو اپنے کرم سے زنجیر توڑ دے مولا ہمیں اپنا بندہ بنا لے ہمیں اپنا بندہ بنا لے اے معبود اے کریم تیرا فرمان ہے تیرا وعدہ ہے تیرا وعدہ سچا ہے مجھ سے فضل میرا فضل مانگو مجھ سے معافی مانگو میرے مولا یہ تیری پکار سن کر لاکھوں لوگ یہ تیرے گناہگار بندے معصیت کار بندے حاضر ہیں اے پالنے والے اے روزی دینے والے اے پردہ پوشی کرنے والے اے ہماری کوتاہیوں کو چھپانے والے ہمیں ذلت سے نکال کر عزت کے ہم کنار کرنے والے یا رب العالمین ہمارے گناہوں کا نہ دیکھ تو اپنے لطف و کرم کو دیکھ ہم پہ رحم کر ہمیں معاف کر ہمیں معاف کر ہمیں معاف کر آقا علیہ السلام کی دعا کا صدقہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کملی کا صدقہ امت کے لیے بہے ہوئے آنسوؤں کا صدقہ تیرے کعبہ میں طواف کرنے والوں کی صدائیں بلند رہی اس کا صدقہ امام زین العابدین امام محمد باقر الجعفر امام جعفر دادک جیسے اہل بیت کے سجود کا صدقہ سری سختی جنید بغدادی بچر الحافی ویسے کرنے کی عبادت اور طاعتوں کا صدقہ شیخ عبدالقادر جیلانی خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی محبت کا صدقہ مخدوم سمنان کی جلال کا واسطہ مخدوم حسام الحق کے کمال کا واسطہ مخدوم علی ماہمی فقی کی ماں کی خدمت کا واسطہ ہمارے سرکار سید حاجی عبدالرحمن شاہ بابا کی پیاری پیاری اداؤں اور نوازشوں کا صدقہ سید صادق علی شاہ بابا کی ریاضت کا صدقہ باری تعالیٰ ہمیں انہی کی شراب محبت سے کچھ قطرے عطا فرما ان کو عطا ہونے والے تقوی طہارت عبادت سے کچھ حال عطا فرما ہمارے دلوں کو اخلاص دے ہمارے دلوں کو اخلاص عطا کر ریا سے پاک کر دنیا پرستی سے پاک کر
شہوت پرستی سے پاک ہے یا رب العالمین یا رب العالمین اپنے گناہوں کی بکبستی کے باعث اگر تو نے ہمیں دور بھی کیا ہم تیرے دربار سے نہیں ہٹیں گے میرے مولا نہیں ہٹیں گے مولا ہم تیری امید سے کبھی منقطع نہیں ہوں گے میرے مولا تیری رحمت سے منقطع نہیں ہوں گے تیرے عفو در گزر سے ہم مایوس نہیں ہوں گے مولا کبھی مایوس نہیں ہوں گے مولا اس لیے کہ تیری رحمت ہے ہی گناہگاروں کے لیے تیری رحمت ہے ہی سیاہکاروں کے لیے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے ہی گناہگاروں کے لیے یا الہی یا رب العالمین یا رب العالمین تو دیکھ آج لاکھوں لوگ لاکھوں لوگ تجھ سے تیری رحمت کی امید لگائے بیٹھے ہوئے ہیں میرے مولا تو معاف فرما دے تو معاف فرما دے بنی اسرائیل کے 99 خون کرنے والے قاتل کو تو نے صرف اس لیے معاف کیا کہ ولی کے دربار میں پہنچ کے وہ توبہ کرنے والا تھا اب پہنچا بھی نہیں توبہ بھی نہیں کی راستے ہی میں اجل ہوئی پھر بھی تو نے اسے جامع رحمت پہنا دیا جامع مغفرت فرما دیا میرے مولا آج ہم نے اپنا گھر بار چھوڑ کر ہمارے آقا سرکار حاجی عبدالرحمان شاہ بابا کی نگری میں آ کے فرش پہ بیٹھ کر اس امید لگائے ہوئے ہیں کہ میرے مولا تو معاف فرما دے میرے مولا تو معاف فرما دے میرے مولا تو معاف فرما دے یا رب العالمین اگر تو نے معاف فرما دیا تو یہ ہمارے آقا سرکار حاجی عبدالرحمان شاہ بابا خوش ہو جائیں گے یہ آل علی ہے مولا علی خوش ہو جائیں گے یہ آل نبی ہے نبی خوش ہو جائیں گے میرے مولا آج نبی علی اور ولی کی خوشی کے خاطر ہمیں معاف کر دے ہمیں معاف کر دے میرے مولا ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما دے ہماری لغزشوں کو معاف فرما دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے ہمارے پیشانیوں میں سجدوں کی طرح عطا فرما آنکھوں میں شرم و حیا عطا فرما یا الہ العالمین باری تعالی ہمیں ذکر و عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما دے میرے مولا جتنے بیمار آئے ہیں ان سب کو ظاہر باطن کی شفا عطا فرما دے امت محمدیہ میں جہاں بھی کوئی بیمار ہے میرے مولا سب بیماروں کو عابد بیمار کے صدقے اچھا فرما دے یا الہ العالمین بالخصوص بالخصوص عبدالستار گرناری بیمار ہیں عباس عبدو بھائی کے والد بیمار ہیں ایک بچہ بھی بیمار ہے میرے مولا ان سب کو امت میں جو بھی بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عطا فرما دے یا الہ العالمین امت کی پریشانیاں دور فرما دے جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرما رفع فرما دے میرے مولا جن کے رزق تنگ ہے انہیں وسعت عطا کر دے آسان روزی عطا فرما دے جنہیں اولاد نہیں انہیں نیک صالح اولاد دے دے جو نرین اولاد کے خواہش مند ہے انہیں بیٹے دے دے جنہیں تو نے اولاد عطا فرمائی میرے مولا ان کی اولادوں کو نیک بنا دے صالح بنا دے حافظ قرآن بنا دے عامل قرآن بنا دے عاشق رسول بنا دے عاشق اہل بیت بنا دے عاشق اولیاء بنا دے یا الہ العالمین اللہ پاک رحم فرما دے جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما جو قید و بند میں ہیں میرے مولا انہیں باعزت رہائی نصیب فرما جو قید و بند میں انہیں باعزت رضیب فرما یا الہ العالمین جو بچھڑے ہوئے ہیں انہیں ملا دے الجھے ہوئے مسلوں کو سلجھا دے روٹے ہوئے کو منا دے یا الہ العالمین اللہ پاک رحم فرما دے کرم فرما دے خیر کا سورج طلوع ہو جائے خیر کا سورج طلوع ہو جائے یا الہ العالمین یا رب العالمین ساری قوم کا مقدر چمکا دے یا الہ العالمین غوث پاک کے صدقے ہمارا مقدر چمکا دے یا رب العالمین خیر کا سورج طلوع ہو جائے رحمانی غلام سچا رحمانی غلام بن جائے نمازی بن جائے پرہیزگار بن جائے شریعت سنت کا پابند بن جائے اہل بیت کا چاہنے والا بن جائے غوث و خواجہ کا دیوانہ بن جائے حاجی عبد الرحمان شاہ بابا کے کرم شامل حال رہے یا رب العالمین اللہ پاک جن لوگوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے میرے مولا سب کی دعاؤں کو قبول فرما دے تمام کی حاجات کو پوری فرما دے تمام حاضرین کی جملہ حاجات کو پوری فرما دے
میرے مولا سید کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے صدقے، سیدہ سکینہ کے صدقے میرے مولا امت کی ہر جوان بچی کا اچھی جگہ رشتہ ہو جائے، اچھا رفیق حیات ملے، اچھا خاندان ملے، خوشگوار ماحول ہو، پھولتے پھلتے رہے میرے مولا، جن کے رشتوں میں بھی رکاوٹیں بچے بن کے ان کی رکاوٹیں ختم فرما دے، جو آسیب زدہ ہیں ان کے آسیب کو ختم فرما دے، جو سحر زدہ ہیں ان کے جادو کو توڑ دے، جو ناپاک حملے کرتے میرے مولا ان کے ناپاک حملوں کو ہمیشہ کے لیے ناکام بنا دے، ناکام بنا دے میرے مولا، رحمانی غلام کو کبھی تکلیف ہونے نہ پائے میرے مولا، ہر تکلیف سے بچا دے، مصیبت سے بچا دے، پریشانی سے بچا دے، تنگ دستی سے بچا دے، مفلسی سے بچا دے، وہ غریبی سے بچا دے جو دور دین سے ہٹا دے، یا الہ العالمین اللہ پاک رحم فرما دے، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دے میرے مولا، ہماری ایمان کی حفاظت فرما دے، ہماری جان کی، مال کی، آل کی، اولاد کی، دکان کی، مکان کی، عزت کی، آبرو کی، منصب کی، حضور غریب نواز کے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما دے، حفاظت فرما دے میرے مولا، حفاظت فرما دے میرے مولا، زلزلے کے جھٹکے آ رہے تو حفاظت فرما دے، ہم سب کی جان مال کی عزت آبرو کی حفاظت فرما دے میرے مولا، یہ ہاتھ تیری بارگاہ میں تیرے ولی کے سامنے اٹھے ہوئے ہیں، اب کسی دنیا والے کے سامنے اٹھنے سے بچا دے میرے مولا، یہ قدم تیرے ولی کی محبت میں ولی کے در تک آئے ہیں میرے مولا، اب کسی دنیا والے کے سامنے سائل بن کر بھکاری بن کر جانے سے بچا دے میرے مولا، یا الہ العالمین ہم سے جو آگے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما دے، ان کی مغفرت فرما دے، یا الہ العالمین میرے مرشد سید اختر علی شاہ حسین بابا کو صحت عطا فرما، تندرستی عطا فرما، درازی عمر بالخیر و عافیت عطا فرما، یا الہ العالمین ہماری پیرانی اماں کو بھی صحت عطا فرما، یا الہ العالمین جملہ ترشتیان اور جملہ رحمانیہ کمیٹی اور جتنے بھی یہاں خدام ہیں خادمین ہیں میرے مولا، جو نوجوان اپنی رات کی نیند چھوڑ کر میرے سرکار کی رات رات بھر خدمت کر رہے تھے میرے مولا، ان کی خدمت کو قبول کر لے میرے مولا، میرے مولا ان کی خدمت کو قبول فرما دے، سید حاجی عبد الرحمن شاہ بابا کی طرف غلامی نصیب فرما دے، سچی غلامی نصیب فرما دے میرے مولا، سب کو مدینے کی حاضری نصیب فرما دے، سب کو مدینے کا آب و تانہ بانی نصیب ہو جائے، ہمارے عزیز عبدالعزیز چھوٹانی صاحب، سید محمد چھوٹانی صاحب، ابو بکر چھوٹانی، جتنے بھی ہیں میرے مولا سب کے کندھوں کو مضبوط فرما دے، رحمانیہ کمیٹی کی قدموں کو مضبوط فرما دے، یہاں کا ہر غلام میرے مولا مضبوط سے مضبوط بن جائے، ہر لحاظ سے مضبوط بن جائے، علم میں بھی مضبوط بن جائے، عمل میں بھی مضبوط بن جائے، دولت مند بنا دے میرے مولا، سخی بنا دے، غنی بنا دے، کسی کا محتاج نہ بنا دے، محتاجی سے بچا دے، مفلسی سے بچا دے میرے مولا، یا الہ العالمین جنہوں نے بھی میرے مولا سرکار کی خدمت کی ہے میرے مولا، ایک ایک خدمت کا ہم بدلہ نہیں بلکہ ان کی ایک نگاہ کرم کی بھیک مانگتے ہیں میرے مولا، ہم سب کا خاتمہ بالخیر ہو جائے، ہم سب کا خاتمہ بالخیر ہو جائے، ہم سب کا خاتمہ بالخیر ہو جائے، نزا کے وقت میرے مولا ہمارے سرکار کی نورانی تصویر سامنے ہو جائے، یا الہ العالمین اللہ پاک نسبت محمدیہ میں فنائیت عطا فرما دے، رب قدیر یا الہ العالمین ہم سے جو آگے جا چکے ہیں میرے مولا، میری امی جان، میرے ابا جان اور جتنے بھی جا چکے ہیں میرے مولا، جو جتنے یہاں لوگ کھڑے ہیں سب کے خاندان سے کوئی نہ کوئی گزرے ہیں میرے مولا، ان سب مرحومین کی مغفرت فرما دے میرے مولا، حد نگاہ ان کی قبروں کو کشادہ فرما دے، جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما دے میرے مولا، بالخصوص بالخصوص میرے مولا حاجی سلیم الدین ابن حافظ فخر الدین، گزشتہ سال میرے مولا اسی کے اندر کھڑے رہے کہ میرے مولا انہوں آمین آمین کہہ رہے تھے، آج وہ تیری رحمت میں جھول رہے ہیں میرے مولا، ان کی قبروں کو کشادہ فرما دے، نور سے منور فرما دے میرے مولا، سید کائنات کی وہ منقبت فرماتے تیری چادر 72 کے کام آ گئی، اس چادر کا سایہ عطا فرما دے، رب قدیر رحم فرما دے، بہت بچے امتحانات کے لیے کہے میرے مولا، انہوں نے صرف امتحانات کی کامیابی مانگی ہے،
اتنے بڑے دربار میں آ کے اتنی چھوٹی کامیابی مانگی ہے. میرے مولا ہمارے سرکار حاجی عبد الرحمان شاہ بابا کے صدقے ہر رحمانی پروانے کو اسکول کالج کی کامیابی نہیں زندگی کی آخری ہچی تک کی کامیابی کا سہرا ان کے سروں پر سجا دے میرے مولا. کامیاب ہوتے رہے میرے مولا, رحم فرما دے, کرم فرما دے, جن کے گھروں میں ناچاکی ہیں دور فرما دے میرے مولا, نفرت کو محبت میں تبدیل فرما دے, بے عمل کو عمل والا بنا دے, بے نمازی کو نمازی بنا دے. ہماری پیشانی میں امام علی مقام کے صدقے دے, صدقے میرے مولا سجدوں کی طلب اور لذت عطا فرما دے. رب قدیر جو بیمار آئے ہیں انہیں شفا عطا فرما, جو مقروض آئے ہیں انہیں قرض سے نجات دلا دے, جو بے کاروبار ہے انہیں کاروبار والا بنا دے, جن کے گھر نہیں انہیں گھر دلا دے, جو دکان لینے کے خواہش مند ہے انہیں دکان دلا دے, جو برسر حلال کاروبار ہے ان کے حلال کاروبار میں بے پناہ برکتیں عطا فرما. میرے مولا یا الہ العالمین میرے نوجوان بچوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم ترین سنت اپنے چہروں پر داڑھی سجانے کی توفیق عطا فرما, سنتوں کا پابند بنا دے. رب قدیر رحم فرما دے, کرم فرما دے, تجھے فضل کرتے نہیں نختی بار, نہ مایوس ہو تجھ سے امیدوار. اللہم انا نسألک بصدق ابی بکر و خلافتہ و بعدل عمر و صلابتہ و بحیاء عثمان و سخاوتہ و بعلم علی و شجاعتہ و بسخاوت الحسن و رتبتہ و بشہادت الحسین و غربتہ ان تغدی حاجاتنا یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات یا کافی المهمات یا دافی البلیات یا شافی الامراض اشفع مرضانا فانک خیر الشافعین یا شافی الامراض یا شافی الامراض یا عظیم السلطان یا قدیم الاحسان یا دائما یعن یا باسط الرزق یا واسع العطایا یا دافی البلایا یا سامع الدعاء یا حاضر لیس بغائب یا موجود عند الشدائد یا خفی اللطف یا لطیف الصنع یا مجمل الستر یا حلیم لا یجلو یا کریم لا یبخلو یا کریم العفی والعدل انت الذی علی کل شیء عدله. اللهم ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على سيدنا محمد الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. مجھ میں ہر رنگ تمہارا ہے, مجھ میں ہر رنگ تمہارا ہے یا سرکار حاجی عبد الرحمن شاہ بابا, مجھ میں ہر رنگ تمہارا ہے. اب تو کہہ دو کہ تو ہمارا ہے, اب تو کہہ دو کہ تو ہمارا ہے میرے سرکار. ایک نظر ہو جائے ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ.